नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबरों ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथ ही नई वजाहत। अस्सलाम वालेकुम। हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नश्र करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर भी ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है तो आपको बता दूँ कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी बैरूनी दौरे पर रहे हैं। आपने देखा कि किस तरह उन्होंने अमेरिका का दौरा किया और अमेरिका के दौरे के बाद वो जनूबी कोरिया पहुंचे और ये कहा जा रहा है कि कल सिंगापुर जाएंगे और सिंगापुर से फिर वो 14 अगस्त को हैदराबाद वापस हो जाएंगे। वैसे भी नाज़रीन, जहाँ तक रियासत तेलंगाना का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि रियासत का जो खजाना रेवंत रेड्डी को मिला था बिल्कुल खाली मिला, उनका दावा है, और 6 लाख करोड़ से जायद का कर्ज रियासत पर है और एक बोझ है कर्ज का, और रियासत उसका सूद भी अदा कर रही है। लेकिन जहाँ तक रेवंत रेड्डी का सवाल है, वो चाहते हैं कि सरमायाकारों को राग़िब करें और रियासत तेलंगाना के मुख्तलिफ मकामात पर, चाहे वो हेल्थ केयर का सिस्टम हो या इंफ्रास्ट्रक्चर का निज़ाम हो, उसमें सरमायाकारी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बैरूनी सरमायाकारों को राग़िब करने की उन्होंने कोशिश की है। और इसी सिलसिले की एक कड़ी के तौर पर उन्होंने अमेरिका का दौरा किया और कहा यह जा रहा है कि कम से कम 31,000 करोड़ रुपए की सरमायाकारी उन्होंने यहाँ पर यानी लाने में कामयाबी हासिल कर ली है, क्योंकि कई ऐसी कंपनीज़ हैं, ऐसे सरमायाकार हैं जिन्होंने रियासत तेलंगाना में सरमाया मशगूल करने से इत्तेफाक कर लिया है। ये बहुत बड़ी बात है। और ये भी कहा जा रहा है कि 31,000 करोड़ रुपए की बैरूनी सरमायाकारी और उसके बाद जो प्लांट्स यहाँ पर कायम होंगे, जो प्रोजेक्ट्स पर काम किया जाएगा, कंपनीज कायम की जाएंगी और नेटवर्क के जाल फैलाए जाएंगे, उसके नतीजे में ये कहा जा रहा है कि 30,000 मुलाजिमतों के मौके पैदा होंगे। तो बहरहाल आप देखेंगे कि रेवंत रेड्डी कोशिश तो कर रहे हैं इस नौजवान रियासत को, यानी कम उम्र रियासत है मुल्क की तेलंगाना, और ये कहा जा रहा है कि वो उसे तरक्की की बुलंदियों पर पहुंचाना चाहते हैं। और आपको बता दूं कि जिस अंदाज में जो हर कोई हुक्मरान माजी में अपने एक कारनामा, अपना नुखुश छोड़ गया है, उसी तरह रेवंत रेड्डी चाहते हैं कि हैदराबाद के अतराफ वो अकनाफ में एक चौथा शहर भी कायम करें। तो बहरहाल हमने जैसा कि कहा है कि नईम वजाद हमारे साथ हैं, तो हम चलते हैं नईम वजाद से और पूछते हैं कि रेवंत रेड्डी का जो दौर है अमेरिका रहा है, क्या वो अपने मकसद में कामयाब रहे हैं? देखिए, कहा यह जा रहा है कि 10 दिन के दौरे पर 3 अगस्त को चीफ मिनिस्टर यहाँ से रवाना हुए थे। उनके साथ चीफ सेक्रेटरी भी थी, शांति कुमारी, और फाइनेंस के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, और आईटी के प्रिंसिपल सेक्रेटरी है, आईटी मिनिस्टर है, इंडस्ट्री मिनिस्टर है साथ में उनके। ये अभी तक अब अमेरिका का उनका जो दौरा था, वहाँ पर ये बताया जा रहा है कि 50 से ज़ायद कंपनियों से उन्होंने मीटिंग्स की। मीटिंग्स किए नुमाइंदों से, कंपनी के हेड ऑफ डिपार्टमेंट से। तो कहा यह जा रहा है कि तकरीबन 31,000 करोड़ की तेलंगाना में सरमायाकारी करने से वहाँ की कंपनियों ने इत्तेफाक किया है और माहदे भी किए हैं इस सिलसिले। अब ये सिलसिला, मैं समझता हूँ कि वो कंपनियाँ दोबारा यहाँ पर आएंगी, तो यहाँ से बातचीत मज़ीद आगे बढ़ेगी, तो वो एप्लीकेशन दाखिल करेंगे जी। तो ये कहा जा रहा है कि 30,000 लोगों को रोज़गार के मौके फराहम होंगे जी। मैं समझता हूँ कि ये मुख्तसर 7 रोज़ा जो दौरा था, 1 हफ्ते का अमेरिका का जो दौरा था, वो कामयाब रहा है। आज चीफ मिनिस्टर साउथ कोरिया के लिए रवाना हो गए हैं। साउथ कोरिया में भी वहाँ के टेक्सटाइल कंपनियों के नुमाइंदों से उन्होंने मुलाकात की है, बातचीत की है, और वरंगल में जो मेगा टेक्सटाइल कायम हो रहा है उसमें सरमायाकारी करने की उन्हें तरगीब दी है। और ये बताया गया है कि हुकूमत की जानिब से तमाम सहूलतें फराहम की जाएंगी। अब वो देखना है कि वो कंपनियाँ कितने आगे आती हैं। कल वो साउथ कोरिया में रहेंगे। बताया ये जा रहा है कि वो शाम पर रवाना होंगे सिंगापुर से फिर हैदराबाद के लिए रवाना होंगे। 14 अगस्त को 10:50 पर चीफ मिनिस्टर का वफ्द हैदराबाद पहुंचा है। इसके बाद मैं समझता हूँ कि मज़ीद 15 अगस्त को शायद चीफ मिनिस्टर अपने कौम से खिताब में भी ये बात बता सकते हैं कि उनका बैरून ममालिक का दौरा कितना कामयाब रहा है, या फिर हमारे जो आईटी और इंडस्ट्री मिनिस्टर है वो भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इसके बारे में तफसीलात बता सकते हैं। जी बहन नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी का सवाल है, उनकी ये जिम्मेदारी बन रही है कि वो आंध्र प्रदेश के मामले में जिस तरह चंद्रबाबू नायडू कोशिश कर रहे हैं, उससे कहीं ज़्यादा कोशिश तेलंगाना को तरक्की देने के लिए करें। और आप ये भी देखते हैं कि किस तरह उन्होंने पुराने शहर के लिए मूसा नदी प्रोजेक्ट के बारे में ऐलान किया है। और अब देखना ये है कि क्या वो मूसा नदी प्रोजेक्ट पर अमल आवरी को यकीन बना सकेंगे। लेकिन एक बात ज़रूर है कि वो जो सोचते हैं वो करते हैं, और जिस चीज़ का वो तैयार कर लेते हैं उस वो करके रहते हैं। और आपने देखा कि किस तरह
वो ओहदे चीफ मिनिस्ट्री पर फायज हुए, और ये तस्वर भी नहीं किया जा सकता था कि रियासत में बीआरएस या फिर केसीआर को जवाल का सामना करना पड़ेगा। लेकिन आपने देखा कि किस तरह रेवंत रेड्डी की क़यादत में कांग्रेस ने असेंबली इंतखाबात का मुकाबला किया, यानी सामना किया बीआरएस का, और फिर बीआरएस को शिकस्त से दो चार कर दिया। हालांकि आप देखेंगे कि केसीआर हो या असदुद्दीन अवैसी हो, ये उन्हें उम्मीद थी कि बीआरएस को कामयाबी मिलेगी और पूरी अच्छी तरह वाज़ेह अक्सरियत से कामयाबी मिलेगी, लेकिन दोनों भी नाकाम हो गए। यानी उनकी जो पेशन गोई थी या उनकी जो पेश कियासी थी वो दोनों की नाकाम हो गई, और जो जिस तरह वो सोच रहे थे, समझ रहे थे, उनका सोचना और समझना भी गलत साबित हुआ। और रेवंत रेड्डी ने बाजी मारी, और बाजी ऐसी मारी कि खुद वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी भी परेशान हो गए, बीजेपी वाले भी परेशान हो गए। अब देखना ये है कि रेवंत रेड्डी किस तरह रियासत की लॉ एंड ऑर्डर की जो सूरत हाल है उसको संभालते हैं। लेकिन एक बात है नहीं मजहर साहब, जहाँ तक मुस्लिम माइनॉरिटी का सवाल है, एक कम अज़ कम मैं समझता हूँ कि काबीना में एक मुसलमान को शामिल किया जाना चाहिए। जी, बात करते हैं, आपने कहा कि चीफ मिनिस्टर उन्होंने किस तरह से हुकूमत में लाई पार्टी को, उस तरह की आपने बात की थी। आपको बताता चलूँ कि पीसीसी सदर का ओहदा भी उनके लिए बहुत बड़ा चैलेंजिंग था। कांग्रेस के जो सीनियर कायदीन थे उन्हें एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे, क्योंकि वो, मैं समझता हूँ 2017 में वो पार्टी में शामिल हुए और मैं 2-3 साल में पार्टी के प्रेसिडेंट बन गए। फिर उसके बाद 2023 में उन्होंने 5 साल में हुकूमत डाली उन्होंने जी। तो उनका एक तरफ तो ये था कि बीआरएस हुकूमत के खिलाफ अवाम में एक नाराज़गी पैदा हो गई थी, लेकिन वो नाराज़गी को कैच करने वाला लीडर की कमी थी। वो रेवंत रेड्डी के शक्ल में कांग्रेस पार्टी को मिली और रेवंत रेड्डी ने उसका खूब फ़ायदा उठाया और कांग्रेस पार्टी को 6 नशिस्तों से 64 नशिस्तों तक पहुंचा दिया। जी। मैं समझता हूँ कि ये कांग्रेस की बहुत बड़ी कामयाबी है, और कांग्रेस को भी उम्मीद नहीं थी होंगी शायद कि इतनी बड़ी कामयाबी तेलंगाना में हासिल कर सकती है। जी। लेकिन कांग्रेस ने कामयाबी हासिल करने के बाद पहले 100 दिन के दौरान जो वादे पूरे 6 ज़मानतों पर वादों का ऐलान किया गया था, उस पर अमलावरी की गई। उसके बाद फिर 3 महीने तो इलेक्शन कोड, लोकसभा के इलेक्शन कोड में निकल गए, मुकामी एमएलसी के इलेक्शन में निकल गए। इस तरह से 3-4 महीने निकल गए। अब उसके बाद चीफ मिनिस्टर बैरानी ममालिक के दौरे पे गए हैं, 14 को आएंगे। 14 को आने के बाद फिर वो रियासत की नस्ल पर अपनी गिरफ्त को मजबूत करने के इक़दाम करेंगे। हो सकता है ये महीने की एंडिंग में पीसीसी प्रेसिडेंट और नए कॉरपोरेशन के चेयरमैन, बताया जा रहा है कि 25 या 30 कॉरपोरेशन के चेयरमैन का मज़ीद इंतखाब किया जा सकता है। हो सकता है इसी दौरान कैबिनेट के तवस्सु भी होगी, तो फिर एक बार दिल्ली जा सकते हैं, दिल्ली जाके फिर हाईकमान को बता सकते हैं। और 15 अगस्त को से कबल किसानों के 2 लाख तक कर्ज माफ़ करने का वादा किया गया था। जी। अभी ये बताया जा रहा है कि 14 अगस्त या फिर 15 अगस्त के दिन जो वादा किया गया था उसको कंप्लीट कर दिया जाएगा, कि जो 2 लाख तक किसानों के कर्ज थे वो भी माफ़ कर दिए। अच्छा। जी। तो बहरहाल ये तो रहे रेवंत रेड्डी की बात, लेकिन आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हिंदुस्तान में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने एक नारा लगाया था, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन वो नारा इंतहाई फालतू साबित हुआ, और आपको बता दूं कि इंतहाई बेकार नाकारा साबित हो गया है, और ऐसा लगता है कि खोखला साबित हुआ है। इसकी वजह यह है कि हिंदुस्तान में हर घंटे कम अज़ कम 10 ख़वातीन की इस्मत रेज़ी की जाती है। ये मैं यूँ नहीं कह रहा हूँ, बल्कि ऐसा आदाद व शुमार भी हमारे सामने मौजूद हैं। तो कहने का मतलब ये है कि अगर दिन का देखा जाए तो आप अंदाज़ा कीजिए कि 24 घंटों में कितने यानी इस्मत रेज़ी के वाक़यात पेश आते होंगे। एक रिपोर्ट आई थी 2021 में कि एक दिन में कम अज़ कम 10 दलित ख़वातीन की इस्मतें तार की जाती हैं। कितनी शर्म की बात है, कितनी बेशर्मी की बात है कि हुकूमत का जो सरबराह है, यानी हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा लगाते हैं, लेकिन कई उनके ऐसे इक़दाम हैं जिससे अंदाज़ा होता है कि वो बेटी बचाओ का जो उनका नारा है वो इनके खोखला है। और इस सिलसिले में बिल्किस बानो से लेकर ज़किया जाफरी हमारे सामने हैं। हाथरस की जो दलित बहन है, दलित लड़की है, जिसके इंतहाई यानी आप देखेंगे कि इज्तिमाई इस्मत रेज़ी का शिकार बनाकर फिर उसे इंतहाई बेदर्दी से कत्ल भी कर दिया गया, और उसकी जो आखिरी रस्मात थी, जो मजहबी रस्मात होते हैं, उनसे उनके बरक्स उसके रातों रात उसको नजर आतिश कर दिया गया, यानी आखिरी रस्मात अंजाम दे दी गई। तो बहरहाल हम बात कर रहे थे रेप की, तो आप अंदाज़ा कीजिए कि ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान में ये बहुत आम हो गया है। यहाँ तक कि जो बैरूनी सयाह ख़वातीन आती हैं उनके साथ भी मुँह काला किया जाता है। ऐसे में एक वाक़या पेश आया है आरजी कर हॉस्पिटल कोलकाता में। आप देखेंगे मगरबी बंगाल का दारुल हुकूमत है, और मगरबी बंगाल में हुकूमत है ममता बनर्जी की।
اب آپ کو بتانا یہ ہے کہ وہاں پر ایک پولیس محکمے سے تعلق رکھنے والا، حالانکہ پولیس کا وہ ملازم تو نہیں ہے، لیکن ایک سیوک جو ایکٹیوسٹ ہوتا ہے اس کی حیثیت سے پولیس کے لیے ایک پولیس ڈیزاسٹر مینجمنٹ جو ٹیم ہوتی ہے پولیس کی، اس کے سے وابستہ ایک شخص ہے اور اس کا نام آپ کو سنجے رائے بتایا گیا ہے۔ اس نے ایک پوسٹ گریجویٹ یعنی ڈاکٹر کی عصمت ریزی کی، نہ صرف عصمت ریزی کی سیمینار ہال میں، بلکہ اس کا انتہائی بے دردی سے قتل بھی کر دیا۔ آپ اندازہ کیجیے جس انداز میں رپورٹس آ رہی ہیں، یہ بتایا گیا ہے کہ اس لڑکی یعنی متاثرہ جو لڑکی ہے اس کے ساتھ اس درندے نے نہ صرف منہ کالا کیا بلکہ انتہائی بے دردی سے اس کا قتل کر دیا، اور اس کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اس کی نیم برہنہ حالت میں لاش دستیاب ہوئی سیمینار ہال میں اس ہسپتال کے، اور اس کے آنکھوں سے خون جاری تھا، یہاں تک کہ اس لڑکی کے منہ سے خون جاری تھا، اور آپ دیکھیں گے کہ جو اعضائے نازک ہوتے ہیں وہاں سے خون جاری تھا، تو کس بے دردی سے اس نے قتل کر دیا۔ جی نہیں وجہ صاحب یہ حیوانیت ہے۔ جی جی ایسے آئے دن واقعات ہندوستان کے مختلف مقامات سے، شہروں سے، دیہی علاقوں سے منظراں پہ آتے ہیں۔ جب بھی یہ واقعات پیش آتے ہیں پولیس متحرک ہو جاتی ہے، قانون کی نفاذ جو ایجنسیاں ہیں وہ اس طرح کام کر کے دکھاتی ہیں کہ وہ ہر چیز پہ فل فوکس کرے ہوئے ہیں، لیکن جب چند دن گزر جاتے ہیں تو دوسرے واقعات کی طرح یہ واقعات بھی کمزور پڑ جاتا ہے، ٹھنڈے بستے میں ڈال دیا جاتا ہے۔ جی جب ہمارے پاس اتنی فورس ہے، اتنا سخت قانون ہے، اس کے باوجود اس طرح کے واقعات پیش آ رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ حیوانیت کی علامت ہے۔ اس کی تربیت تو میں سمجھتا ہوں کہ صرف یہ کہنا غلط ہے کہ لڑکیوں کو ہی تربیت دی جائے، بلکہ لڑکوں کو بھی تربیت دی جائے، گھروں سے تربیت دی جانی چاہیے۔ جس طرح لڑکیوں کو تربیت دی جاتی ہے کہ وہ فل ڈریس اپ کریں یا پھر کسی کے ساتھ جائیں یا اکیلے شرم و حیا کی بات آرام کی جاتی ہے، لیکن اس طرح کی جو باتیں ہیں لڑکوں کے ساتھ وہ اب تربیت دینے کی بات ہے۔ بالکل بالکل، اور یہ لڑکوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ کسی ماں ہوتی ہے، کسی کی بہن ہوتی ہے، آپ کے پاس بھی ماں ہے، آپ کے پاس بھی بہن ہے، آپ کے گھر میں بھی عورت ہے، ہاں آپ کی بیوی بھی ہے، اگر آپ اس طرح کی حرکتیں کریں گے تو کتنی بری بات ہے۔ یہ دیکھو ایک بات ہے صاحب کہ ڈر نام کی چیز ختم ہو گئی، جی جی، جس کی وجہ سے یہ بات کیسے پیدا ہو رہا جی ہے۔ اب دیکھیے خلیجی ممالک میں دیکھ لیجیے، وہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے برسوں میں واقعات پیش نہیں آتے ہیں۔ اب آپ نے ایک بہت اچھا پوائنٹ اٹھایا ہے۔ اب مثال کے طور پر جو فرقہ پرست درندے ہیں، کمیونل فورسز سے اپنے آپ کو بہت بڑا قوم پرست کہتے ہیں، ان درندوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے، جب بھی ان سے بات کی جاتی ہے کہ اگر آپ اسلامی سزاؤں پر عمل کریں گے تو قتل کے واقعات ہندوستان میں پیش نہیں آئیں گے، ریپ کے واقعات پیش نہیں آئیں گے، کسی میں ہمت نہیں ہوگی کہ کسی لڑکی کے ساتھ منہ کالا کرے زبردستی کے، تو آپ دیکھیں گے یہ کہتے ہیں نہیں اسلامی تعلیمات۔ یہاں تک کہ آپ کو بتا دوں کہ رگھورام راجن ڈپٹی وہ تھے، آپ ریزرو بینک آف انڈیا کے گورنر تھے، تو انہوں نے کہا تھا کہ ملک کی معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے اسلامک بینکنگ نافذ کی جانی چاہیے، اسلامک فائنانسنگ انہوں نے کہا تھا کہ متعارف کروائی جانی چاہیے۔ تو ان درندوں نے کہا کہ یہ اسلامک بینکنگ کا نظریہ ایسا لگ رہا ہے کہ ہندوستان کو اسلامی بنا دے گا۔ ارے میرے بھائی، اگر آپ اسلامی سزاؤں پر عمل کریں گے، خاص طور پر ریپ اور قتل کے معاملے میں، تو یقین مانیے کہ اتنا سکون ہوگا، امن ہوگا ہندوستان میں، جس کا تصور بھی آپ نہیں کریں گے۔ بالکل صحیح کہا آپ نے۔ دیکھیے سعودی میں اگر چوری کرتا ہے تو اس کی سخت سزا ہیں، جی جی، اگر کوئی زنا کرتا ہے تو اس کی سخت سزائیں ہیں، اگر اس طرح کی سزائیں یہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ یہ جمہوری ملک ہے، یہ کہا جاتا ہے کہ نہیں قانونی سزا دینی چاہیے، ٹھیک ہے، اب جمہوری ملک ہے تو میں یہ کہتا ہوں کہ قانون اپنا آپ اتنا سخت بنائیے کہ تاکہ دوسرے کو اس طرح کی حرکت کرنے میں عبرت محسوس ہو سکے۔ ارے کیا ہے، کیا قانون؟ آپ دیکھیں گے کہ بی جے پی کے سابق مرکزی وزیر ہے، آپ اندازہ کیجئے، میں نام لینا نہیں چاہ رہا ہوں، وہ بیچارہ بوڑھا اپنے کیا کہتے ہیں کہ ارتھی پر پیر رکھ رہا ہے، وہ اپنے قانون کا جو کالج ہے، لا کالج ہے، اس کی ایک طالبہ کے خدمات حاصل کرتا ہے اور اسے بلیک میل کرتا ہے، اسے مالش کرواتا ہے۔ کیا اس کو بیٹیاں نہیں ہیں؟ کیا اس کو بیوی نہیں ہے؟ اس کے بچے نہیں ہیں، پوتیاں نہیں ہیں، نواسیاں نہیں ہیں؟ دیکھیے صاحب، تھوڑے دن احتجاج کرنے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا، بلکہ انسان میں خود سدھار آنا چاہیے۔ جی جی، کہ جو پولیس ہے یا قانون نفاذ کی ایجنسیاں ہیں وہ تو اپنا کام کریں گی، کرنا بھی چاہیے، ان کی ذمہ داری ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ عوام میں شعور بیدار ہونا چاہیے، عوام میں بالخصوص مرد حضرات میں شعور بیدار ہونا چاہیے کہ وہ کسی کی ماں بہن کا رسپیکٹ کرے۔ اگر اس طرح کی حرکتیں نہیں ہوتی ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اتنے بڑے ملک میں اس طرح کے واقعات ہمیشہ پیدا ہوتے ہیں، ہمیشہ ایسے واقعات پیش آتے ہیں۔ جب بھی ایسے واقعات پیش آتے ہیں اور بڑے پیمانے پر تھوڑا دن احتجاج ہوتا ہے
پھر کسی کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، کسی کو اریسٹ کر لیا جاتا ہے، کسی کو جیل بھیجا جاتا ہے، پھر مسئلہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ جی جی جب کا فوری فاسٹ ٹریک کورٹ کا قیام کرنا چاہیے اور ایسے کیسز کی روزانہ سنوائی ہونی چاہیے اور جلد سے جلد سزا دینی چاہیے، اور اس سزا کی اتنی بڑی پبلسٹی ہونی چاہیے کہ دوسرے اس طرح کی حرکتیں کرنے سے ڈریں۔ اور آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر بھی مذہب سے جوڑ دیا گیا ہے۔ اگر کوئی مسلم لڑکی ہوتی ہے تو کوئی آگے نہیں بڑھتا، اگر آپ دیکھیں گے دلت ہے تو کوئی آگے نہیں بڑھتا، اگر اعلیٰ ذات یعنی ذاتوں کا اتنا قدر میں سمجھتا ہوں کہ امتیاز پایا جا رہا ہے کہ آپ نربھے کو لیجئے، نربھے کا واقعہ ہوتا ہے ساری دلی بند ہو جاتی ہے اور سارے احتجاج کرتے ہیں، دوسرے کئی الیکشن ایشو بن جاتا ہے، الیکشن ایشو بن جاتا ہے، لیکن ہاتھرس کی اگر بیٹی کے ساتھ عصمت ریزی کی جاتی ہے، اسے قتل کر دیا جاتا ہے، تو آپ اندازہ کیجئے ملزمین کو گرفتار کیا جاتا ہے، ایشو بنانے والوں کو اریسٹ کیا جاتا ہے۔ کتنی شرم کی بات ہے۔ اس طرح کی جو میں سمجھتا ہوں کہ جو سیاستدان اقتدار پہ ہیں انہیں شرم آنی چاہیے، انہیں یہ چاہیے کہ یہاں ذات پات نہیں دیکھنا چاہیے۔ یاد رکھو بیٹی بیٹی ہوتی ہے، ماں ماں ہوتی ہے، مذہب کے اس کے ترازو میں اسے مت تولو، اور اگر کوئی اس طرح کے واقعات سے گزرتی ہے تو یقین مانو کہ اس کا کیا حال ہوگا۔ نربھے کی جو ماں کا حال ہوا ہے، جس طرح کی وہ تڑپ اس میں دیکھی گئی ہے، اور آپ نے احتجاج کیا، بہت اچھی بات ہے۔ پھر آپ یہ نربھے کی طرح کیوں آپ نے ہاتھرس کی بیٹی کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا ہے اس وقت احتجاج نہیں کیا؟ حد تو یہ ہے کہ جب ملزمین کو گرفتار کیا گیا تھا تو وہاں پر بڑے بڑے اجلاس منعقد کیے گئے، پنچایت بلائی گئی، مہا پنچایت، اور وہ کہا گیا کہ انہیں چھوڑو ورنہ ہم تباہ کر دیں گے، ہم حملے کر دیں گے، ہم پولیس پر کیا مقابلہ کریں گے۔ ارے کیا ہو رہا ہے یہ؟ عدلیہ کیا کر رہی ہے؟ جی، قانون کی نفاذ کمپنیاں کیا کر رہی ہیں اور حکومت کیا کر رہی ہے؟ دیکھیے انصاف کا تقاضا ہے ہر ایک کے لیے، ایس ٹی ایس سی بی سی مائنورٹی سب کے لیے قانون ایک ہے۔ دستور نے تمام سماج کے طبقات کو مساوی حقوق دیے ہیں، بلکہ میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایس سی ایس سی بی سی جو ہے انہیں تحفظات فراہم کرتے ہوئے مزید رعایتیں دی ہیں۔ اگر ان کے ساتھ اس طرح کی بات پیش آتی ہے تو کوئی آواز نہیں اٹھاتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے سماج پر اچھی بات نہیں ہے۔ ہمارے سماج ممتا بنرجی نے کہا ہے کہ اگر پولیس کو وارننگ دی ہے، انہوں نے اگر کہا کہ سنڈے تک یعنی اتوار تک یہ کیس سالو نہیں کیا جاتا ہے تو میں یہ کیس سی بی آئی کے حوالے کر دوں گی، لیکن اتفاق سے یہ ہوا ہے کہ ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ جو خبریں آ رہی ہیں، حالانکہ پولیس نے اس کی توثیق نہیں کی ہے، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور ملزم نے یہ کہا اعتراف جرم بھی کر لیا ہے، اور اس نے کہا ہے کہ مجھے اگر آپ چاہتے ہیں تو مجھے پھانسی پر لٹکا دو۔ یعنی اسے کچھ افسوس ہے نہ کچھ ہے، یعنی آپ اندازہ کیجئے کہ یہ واقعہ منظر عام پر آیا، اور کتنے مظلوم لڑکیوں کے ساتھ، خواتین کے ساتھ، ایون اس اسپتال کے پیشنٹ کے ساتھ اس نے مکالمہ کیا ہوگا۔ جی صحیح بات کہی آپ نے، ایسی حرکتیں نہیں ہونی چاہیے، لیکن میں یہ پھر بار بار یہی کہوں گا کہ قانون کو اپنا کام کرنا چاہیے۔ جب تک قانون جلد سے جلد کام نہیں کرے گا، یہ فاسٹ ٹریک کورٹ قائم کر کے سزا دینی چاہیے۔ جی جی، ارے آپ تو دیکھیے بیرونی سیاح آتے ہیں ہمارے پاس، اور یہاں اسپورٹس کی جو اسپورٹس مین اسپرٹ جو پائی جاتی ہے وہ غیر معمولی ہے ہمارے پاس، لیکن آپ دیکھیں گے کہ کوئی بائک پر آ رہے ہیں دنیا کا دورہ کرتے ہوئے اور ہندوستان سے گزر رہا ہے، اس کی عصمت ریزی کی جا رہی ہے۔ اسپین سے کوئی اگر سیاح خاتون آتی ہے تو اس کی عصمت ریزی کی جاتی ہے۔ کوئی راجستھان جاتا ہے اور وہاں دیکھتا ہے تو اس کی یعنی سیاح جو آتی ہے اس کی عصمت ریزی کی جاتی ہے۔ ارے میرے بھائی آپ کر کیا رہے ہیں؟ ہندوستان کو تو بدنام کر دیا ہے آپ نے۔ دیکھیں ریاست، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری جو پولیس ہے، فورس ہے، وہ اتنی نکمی بھی نہیں ہے۔ چند تھوڑے لوگ ہوں گے جو لاپرواہی سے کام کر رہے ہوں گے، لیکن 140 کروڑ کی آبادی والے ملک میں پھر بھی لوگ آرام سے سکون سے رہ رہے ہیں۔ چند ایک واقعات ہے، میں اس سے انکار نہیں کر رہا ہوں، لیکن سارے ایک چند ایک واقعات کے لیے ساری پولیس فورس کو بھی بدنام نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن آپ دیکھیے، آپ بدنام مت کیجیے، میں بھی اسی حق میں ہوں، لیکن آپ کو بتا دوں کہ جب تک پولیس سخت رویہ اختیار نہیں کرے گی اس طرح کے واقعات پیش دیکھیے اگر پولیس سخت رویہ اختیار کرتی ہے تو پھر پریشر بھی رہتا ہے اس کے۔ پریشر کیا ہے؟ آپ پولیٹیشین کیا کر رہے ہیں؟ پولیٹیشین کچھ تو کرنا چاہیے نا۔ جی جی، اب آپ ملک کی بدنامی کا باعث کون بن رہا ہے؟ جی، تو یہ پولیس پہ سوال اٹھے گا۔ ہر ایک کی سماج کے تمام شعبوں کی ذمہ داری ہے، میڈیا کی ذمہ داری ہے، پولیس کی ذمہ داری ہے، سیاستدانوں کی ذمہ داری ہے، ہر ایک کو اپنا اپنا رول ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ نہیں، یہاں پر رول ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں تو بس اینٹی مسلم قوانین بنائے جاتے ہیں، اینٹی مسلم جو وہ ہیں یعنی مسلمانوں کے پرو مسلم قوانین ہیں، اس میں امینڈمنٹ کیا جاتا ہے۔ ارے میرے بھائی، اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں، اس طرح کے واقعات پر توجہ دینے کے بجائے ہمارے نریندر مودی جی کو، امت شاہ کو فکر ہے وقف بورڈز کی، مسلم اوقاف کی، اوقافی جائیدادوں کی۔ آپ کو اس سے کیا لینا دینا؟
آپ اپنا کام یہ کیجئے کہ اپنا جو ذمہ داریاں آپ کو قوم نے دی ہے یا اپنے نیشن نے دی ہے اسے بہتر طور پر نبھائیے. دیکھیے ابھی تک تو میں سمجھتا ہوں کہ 10 سال کے دوران مسلمانوں کے لیے کوئی نئی اسکیم کا اعلان نہیں کیا گیا. جی جی. اور نہ ہی کوئی نئے پروجیکٹس قائم کرنے کے لیے موقع فراہم کیا گیا، نہ ہی کمپنیاں قائم کرنے کا موقع فراہم کیا گیا. لیکن جو کچھ مسلمانوں کے پاس ہے وہ بھی چھیننے کی کوشش کی جائے. اور دوسرا دیکھیے آپ، بنگلہ دیش ہے، بنگلہ دیش میں شیخ حسینہ واجد کی حکومت گر جاتی ہے، وہ فرار ہو کر ہندوستان میں پناہ لیتی ہے. اور آپ کو بتا دوں کہ ایک مسلمان کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے، مسلمان کی یہ شان بتائی گئی ہے کہ وہ ظالم نہیں ہوتا، وہ کسی پر ظلم نہیں کرتا، ہر کسی سے محبت کرتا ہے. اور اسلام میں خاص طور پر جو نیبرز ہوتے ہیں، جو پڑوسی ہوتے ہیں، ان کے بہت زیادہ حقوق ہے. یہاں تک کہ اسلام میں جانوروں کے حقوق بتائے گئے ہیں کہ جانوروں پر مظالم سے روکا گیا ہے. یہاں تک یہ کہا گیا ہے کہ سبز جو درخت ہوتے ہیں انہیں مت کاٹو. اسلام اس قدر پیارا یعنی پیام دیتا ہے انسانیت کو اور انسانیت کی تعلیم دیتا ہے. اس کے باوجود اگر بنگلہ دیش میں کوئی مسلمان ہونے کے نام پر ہندوؤں کو یا اقلیتوں کو ستاتا ہے تو یہ بہت بری بات ہے. اب حیدرآباد چھوڑ دیجئے، اب سارے ہندوستان میں بنگلہ دیش میں ہندوؤں پر حملوں کو لے کر زبردست احتجاج کیا جا رہا ہے، بدنی منایا جا رہا ہے. بہت اچھی بات ہے. جب آپ دیکھیں گے یہ ایسا کیا جا رہا ہے جب ملک کے مختلف مقامات پر، خاص طور پر بی جے پی زیر اقتدار ریاستوں میں مسلمانوں پر ظلم کیا جا رہا ہے، ان پر ان کی ماب لنچنگ کی جا رہی ہے، ہجومی تشدد میں انہیں شہید کیا جا رہا ہے، ان کے گھروں کو بلڈوزر کے ذریعے زمین دوز کر دیا جا رہا ہے، تو کیوں سارے ہندوستان میں احتجاج نہیں ہوتا؟ سارے ہندوستان میں بند کیوں نہیں بنایا جاتا؟ یہ سوچنے والی بات ہے. یہ سوچ کہ اگر ساری قوم میں پیدا ہو جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو مسئلہ یعنی مذہبی بنیاد پر ہو رہا ہے یا مذہبی خطوط پر لوگوں کو تقسیم کرنے والوں نے پیدا کیا ہے وہ حل ہو جائے گا. بالکل صحیح کہا آپ نے. دیکھیے اگر بنگلہ دیش میں اقلیتوں پر حملے ہو رہے ہیں تو قابل مذمت ہے. جی جی. ہم بھی اس کی مذمت بالکل کرنی چاہیے اور کرتے بھی ہیں اس کی. جی جی. لیکن ساتھ ہی ساتھ جس طرح بنگلہ دیش کی اقلیتوں پر ہمدردی کا اظہار کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے کیجیے. اب ہم ایک پڑوسی ملک ہے، ایشیا کی سب سے بڑی آبادی والی ملک ہمیں ہمارا شمار بھی ہوتا ہے. جی جی. ہم کو یہ کام کرنا چاہیے کہ ہمارے پڑوسی ریاست ممالک میں اگر ہمارے اقلیتیں اگر ظلم ستم کا یا پھر ناانصافی کا شکار ہے تو اس کے پاس آواز اٹھانی چاہیے. لیکن ہمارے ملک میں جس طرح اقلیتوں پر، مسلمانوں کرسچنوں پر حملے ہو رہے ہیں، اس کو دیکھ کے نظر انداز کر دینا یہ بھی شرارت ہے. اور آپ دیکھیے کتنے غیر دانشمندانہ فیصلے اتر پردیش میں. آپ اندازہ لگائیے کہ کس طرح یہ کہا گیا کہ جس انداز میں یعنی ریسٹورینٹ کے جو مالکین ہیں ان کے نام لکھ کر لگا دیے جائیں اور جو ملک وہاں پر جو ملازمین ہیں ان کے نام لکھ کر لگا دیے جائیں. تو یہ کیا ہے آخر؟ دیکھیے مذہبی جنون کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ اس طرح کے واقعات پیش کرتے ہیں. تاج محل پہ جی ہاں ہندوؤں کے مندر ہے، کیا بتا تیج محل کا راہ کہا جا رہا ہے. جو بھی دیکھ لیجیے، جو بھی اچھی چیز دکھتی اس کو چھین لینے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب ہمارا 400 پر میں سمجھتا ہوں کہ لگ بھگ قریب 4500 کروڑ کا مائنارٹی بجٹ تھا سینٹرل کا، وہ کم کر دیا گیا ہے. جو مائنارٹی بچوں کو پڑھنے کے لیے اسکالرشپ دی جاتی تھی وہ ختم کر دی گئی ہے. اب ہمارے پاس ہمارے بزرگوں نے جو اراضیات وقف کی تھی اس پر بھی پوری نظر ڈالی جا رہی ہے. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ وقف بورڈز میں غیر مسلمانوں کو شامل کر لیا جائے، اور جس اراضی پر 12 سال تک کسی کا قبضہ ہے تو وہ اراضی اس کی ہو گئی ہے. پھر کیا ہے، کیا ہو رہا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے ساتھ ظلم ستم کیوں ہو رہا ہے؟ یہ جاننے سے کیا جا رہا ہے؟ ہمارے جو لوگ آج پڑوسی ملک میں مائنورٹیز کے اوپر حملوں کے اوپر جو پروٹیسٹ کر رہے ہیں، ہم اس کی ستائش کرتے ہیں، کرنی چاہیے. لیکن ہم پر جو ظلم ہو رہا ہے اس پر کیوں خاموشی اختیار کی جائے، سوال یہ ہوتا ہے. اور دوسری بات، یہ اوقافی جو جائیدادیں ہیں آپ کے باپ کی جاگیر نہیں ہے کہ آپ مختلف قوانین میں ترمیم کرتے رہیں، ترامیم کرتے رہیں، امینڈمنٹس کرتے رہے. ارے یہ تو اللہ کی جائیداد ہوتی ہے، اور یہ ایسی جائیدادیں ہوتی ہیں، وقف جو جائیدادیں ہوتے ہیں یہ ایسی جائیدادیں ہوتی ہیں جو مسلمانوں کے لیے، صرف مسلمانوں کی ترقی کے لیے یا ان کی بہبود کے لیے، تعلیمی ترقی کے لیے وقف کر دی جاتی ہیں. جو لوگ آپ دیکھیں گے آج پرانا یہ آج کا یہ ٹرینڈ نہیں ہے بلکہ یہ قدیم ہے، اور وقف بورڈ کے ذریعے، اوقافی جائیدادوں کے ذریعے ملت کا کام کیا جاتا ہے، مسلمانوں کی ترقی کی جاتی ہے. اب اندازہ کیجئے، وزیر اعظم نریندر سے بھی پوچھ لیجئے، امت شاہ سے بھی پوچھ لیجئے، یا پھر گڈکری سے بھی پوچھیں تو یہ پتہ چلے گا کہ کون ہے پسماندہ ہے. تو وہ ضرور کہیں گے، اگر زبان سے تو نہیں کہیں گے لیکن دل سے ضرور کہیں گے کہ ہندوستان میں تعلیمی اور سیاسی لحاظ سے اور معاشی لحاظ سے اگر کوئی پسماندہ ہے تو وہ مسلمان ہیں. اس کے باوجود بھی مسلمانوں کو ستانا کیا ہے؟ دیکھیے ایک طرف تو وقف جائیدادیں جو ہیں
उस पर नाजायज़ कब्जे कर लिए जा रहे हैं। जी जी दूसरी जानिब जो हमारे ज़िम्मेदार है मुतवलियाँ या जी फिर हाँ, और जी हाँ। कोई कमेटियाँ वगैरह है, उनसे भी नाइंसाफ़ी हों, वो भी वक्फ की जायदादों के नुकसान के वो भी ज़िम्मेदार है। साथ ही साथ आप देखेंगे कि कई वक्फ जायदादों पर महकूमा माल का कब्जा है। जी हाँ, जी हाँ। तो हुकूमत ने ही एक तरफ हुकूमत कहती है कि हम वक्फ जायदादों को तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, जी हाँ। दूसरी जनाब जब महकूमा माल की जानिब से दावा किया जाता है तो उसको नज़रअंदाज किया जाता है, बल्कि हाईकोर्ट का फैसला अगर वक्फ बोर्ड के हक़ में आता है तो उसको हुकूमत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जाता है। जी जी तो मैं समझता हूँ कि दोहरी पॉलिसी जो है उससे दस्तबरदारी इख्तियार करना चाहिए और जो मुसलमानों के हुकूक है उसको बराबर फराहम करना चाहिए। बहरहाल नाज़रीन, स्पोर्ट्स की जानिब हम चलेंगे और आप अच्छी तरह जानते हैं कि स्पोर्ट्स का जब नाम आता है, एथलीट्स जो हैं आप देखेंगे कि किस तरह पेरिस ओलंपिक्स में उन्होंने अपनी कारकर्दगी का मुजाहरा किया। ख़ास तौर पर हिंदुस्तान की जब बात आती है तो बहुत मायूस कुन मुजाहरा कहा जा सकता है, क्योंकि हमारी जो आबादी है 140 करोड़ है, लेकिन 140 करोड़ के इस मुल्क में आप अंदाज़ा कीजिए कि वहाँ पर जो यानी एथलीट्स रवाना किए थे पेरिस ओलंपिक्स में, सबसे ज़्यादा एथलीट्स हिंदुस्तान से गए थे, जिनकी तादाद 117 थी। और अवार्ड यानी मेडल्स कितने हैं आपको बता दूं, 6 मेडल्स आए हैं, एक सिल्वर और 5 ब्रॉन्ज मेडल। और हिंदुस्तान का मुकाम 206 मुल्कों में यानी ओलंपिक्स में हिस्सा लेने वाले 206 ममालिक में 71वां मुकाम है। जबकि आप अंदाज़ा कीजिए कि ईरान, जिसकी आबादी 8 करोड़ है, उसने 21वां मुकाम हासिल किया है और आप देखेंगे कि 3 गोल्ड मेडल उसने हासिल किए। तो इसी तरह आप सर्बिया आप देखेंगे, छोटा सा मुल्क है, उसने 3 गोल्ड मेडल हासिल किए हैं। इंडोनेशिया हिंदुस्तान से बहुत पीछे है, लेकिन उसने भी 1 गोल्ड मेडल हासिल किया है, तो 2 गोल्ड मेडल हासिल किए हैं। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि उनका जो परफॉर्मेंस है बहुत अच्छा है, हमारा जो परफॉर्मेंस है बहुत ख़राब है। और आप अंदाज़ा कीजिए कि सिर्फ 117 लोग जाते हैं और मेडल आते हैं 6। देखिए, हमारे खिलाड़ियों ने बहुत कोशिश की होगी जी, इसमें ये नहीं है कि हम हमारे खिलाड़ियों की हमें अच्छा हौसला अफजाई करनी चाहिए, लेकिन गुज़िश्ता ओलंपिक्स में हमको गोल्ड मेडल भी मिला था। तब हमारी जो मरकज़ी हुकूमत है उन्होंने दावा किया था कि हमारी वजह से जी हाँ, ये मुकाम हासिल किया गया। 7 मेडल्स जुमला मिले थे लास्ट जी। टाइम। जी अगर अब हमारे को गोल्ड मेडल्स वगैरह नहीं मिले हैं तो इसकी जिम्मेदारी भी कबूल करनी चाहिए। तब तो आप उसका एजाज़, खिलाड़ियों का जो एजाज़ है आपने अपने ऊपर ले लिया कि हमारी वजह से मिले हैं, लेकिन आज नहीं मिले हैं तो हम उसके जिम्मेदार हैं, किसका था इसका भी एजाज़ नहीं लिया गया। और आप देखिए नहीं वजह साहब, अमेरिका ने, यूएसए ने 40 गोल्ड मेडल हासिल किए हैं ओलंपिक्स में, और 44 सिल्वर मेडल हासिल किए हैं और 42 ब्रॉन्ज मेडल हासिल किए हैं। इस तरह उसने जुमला 126 मेडल्स इस ओलंपिक्स में यानी 2024 के ओलंपिक्स में हासिल किए हैं। जबकि हिंदुस्तान ने अगर देखा जाए तो 1900 से लेकर अब तक यानी ओलंपिक के आगाज़ से लेकर अब तक जुमला 42 मेडल हासिल किए हैं। अगर आप तवज्जो दे देते हैं, हुकूमत फ़िरक़ा परस्ती पर तवज्जो देने के बजाय या फिर मजहबी खतूत पर लोगों को तकसीम करने की बजाय या वक्फ बोर्ड के कानून में तरमीम करने की बजाय या अजीब गरीब क़वानीन बनाकर अक़लियतों को सताने की बजाय अगर इन खेलों पर तवज्जो देती तो मैं समझता हूँ कि आज हम भी टक्कर के होते। जी हाँ, बिल्कुल सच कहा आपने। जी जी, कि हमें अब सिर्फ सारा फोकस हमारा क्रिकेट पे है। जी हाँ, उसके बजाय हमारे पास टैलेंट की कोई कमी नहीं है। मुख्तलिफ खेलों में हमारे देही इलाकों के बच्चे या शहरी इलाकों के बच्चे बेहतर मुजाहरा करते हैं। अगर उनकी सही तरीके से हौसला अफजाई की जाए, उन्हें ग्राउंड फराहम किए जाए, उन्हें इंफ्रास्ट्रक्चर फराहम किया जाए तो ये बच्चे हमारे ज़रूर हिंदुस्तान के झंडे हर जगह पर लाएंगे। आपको अंदाज़ा कीजिए कि जो हिंदुस्तान ने जो 42 मेडल हासिल किए हैं यानी 1900 से लेकर अब तक, उसमें 10 गोल्ड मेडल्स हैं, जिसमें से आप अंदाज़ा कीजिए कि 8 गोल्ड मेडल्स तो हमने हॉकी में जीते हैं। जी, तो ये बहुत आज हमने हॉकी को ब्रॉन्ज मेडल पे आ गए हैं, फिर भी बहुत अच्छा मुजाहरा रहा बिल्कुल सही है हॉकी टीम का, और हॉकी टीम को मुबारकबाद भी देनी चाहिए। बहरहाल नाज़रीन, इसी के साथ हम अपना प्रोग्राम खबर ख्याल इख्तिताम को पहुंचाते हैं। अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज अहमद को और मेरे साथी नईम वजाहत को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफिज़।